أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات وانفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله عليه إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينهم مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فليقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ایمان والو اپنے ہتھیار لے لو پھر جدا جدا فوج ہو کر نکلو یا سب اکٹھے ہو کر نکلو. اور تم میں بعض ایسے ہیں کہ البتہ دیر لگا دیں گے پھر اگر تم کو کوئی مصیبت پہنچے تو کہیں گے اللہ نے مجھ پر فضل کیا کہ میں ان کے ساتھ نہ تھا. اور اگر اللہ کی طرف سے فضل پہنچے تو اس طرح کہنے لگے گا کہ گویا تم میں اور اس میں کچھ دوستی نہ تھی. اے کاش کہ میں ان کے ساتھ ہوتا تو بڑی مراد کو پاتا. تو چاہیے کہ اللہ کے راستے میں لڑے وہ لوگ جو بیچتے ہیں دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے, اور جو کوئی لڑے اللہ کے راہ میں پھر مارے جاوے یا غالب ہو جاوے تو ہم دیں گے اس کو بڑا ثواب. یہاں سے جہاد کا ذکر ہے. اس سے پہلے آیت میں یہ ذکر تھا کہ جو اللہ اور رسول کی فرما برداری کرے گا اس کو انبیاء اور صدیقین اور شہداء و صالحین کے رفاقت انعام میں ملے گی. اور احکام خداوندی میں حکم جہاد چونکہ شاخ اور دشوار ہے, خصوصاً منافقین پر جن کا ذکر اوپر سے آ رہا ہے, اس لیے جہاد کا حکم فرمایا کہ ہر کوئی حضرات انبیاء صدیقین وغیرہ کے رفاقت اور معیت کی امید نہ کرنے لگے. منقول ہے کہ شروع اسلام میں بہت سے ضعیف الاسلام بھی دعوت اسلامی کو قبول کر چکے تھے, پھر جب جہاد فرض ہو گیا تو بعض متزلزل ہو گئے اور بعض کفار کے ہم زبان ہو کر آپ کے مخالفت کرنے لگے. اس پر یہ آیت نازل ہوئی. مطلب یہ ہے کہ اے مسلمانوں, منافقوں کی کیفیت تو تم کو پہلے ہی سے معلوم ہو چکی, اب خیر اسی میں ہے کہ تم اپنا ہر طرح سے بچاؤ اور اپنے خبرداری اور احتیاط کو لو. ہتھیاروں سے ہو یا تدبیر سے, عقل سے ہو یا سامان سے, اور دشمنوں کے مقابلے اور مقاتلے کے لیے گھر سے باہر نکلو متفرق طور پر یا سب اکٹھے ہو کر جیسا موقع ہو. اے مسلمانوں, تمہاری جماعت میں بعض ایسے بھی گھسے ہوئے ہیں کہ جہاد کو جانے میں دیر لگاتے اور کہتے ہیں اور حکم خداوندی کی تعمیل نہیں کرتے بلکہ رکے رہتے ہیں, بلکہ نفع دنیاوی کو تکتے رہتے ہیں, اور اس سے مراد منافق ہیں جیسے عبداللہ ابن ابی اور اس کے ساتھی. یہ لوگ ظاہر میں اسلام قبول کر چکے تھے مگر ان سب باتوں سے مقصود صرف دنیا کا نفع تھا, حق تعالیٰ کی فرما برداری سے کوئی ان کو لینا دینا نہ تھا. پہلے گزر چکا کہ منافق لوگ نکلنے میں دیر لگاتے ہیں اور جہاد میں جانے والوں کی حالت کو تکتے رہتے ہیں کہ کیا گزری. اب فرماتے ہیں کہ جانے کے بعد اگر مسلمانوں کے جہاد میں کوئی صدمہ پہنچ گیا, مثلا شہید ہو گئے یا شکست پیش آ گئی, تو منافق بہت خوش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کا بڑا فضل ہوا کہ ہم لڑائی میں ان کے ساتھ نہ تھے, ورنہ ہماری بھی یہی حالت ہوتی. الحمدللہ ہم تو خوب بچ گئے. اگر مسلمانوں پر اللہ کا فضل ہو, مثلاً فتح مل گئی یا مال غنیمت ہاتھ آیا, تو منافق سب پچھتاتے ہیں اور دشمنوں کی طرح قلب حسد سے کہتے ہیں ہائے افسوس, میں جہاد میں مسلمانوں کے ساتھ ہوتا تو مجھ کو بھی بڑی کامیابی نصیب ہوتی, یعنی غنیمت کا مال ہاتھ آتا. منافقوں کو فقط اپنی محرومی پر افسوس نہیں ہوتا بلکہ اپنے محرومی سے زیادہ مسلمانوں کی کامیابی پر حسد اور قلق ہوتا ہے. اگر منافق لوگ جہاد سے روکیں تو روکیں,
اور اپنے نشے و فراز دنیاوی کو تکتے رہے تو تکنے دو، مگر جو لوگ آخرت کے مقابلے میں دنیا پر لات مار چکے ان کو چاہیے کہ اللہ کے راہ میں بے تعامل لڑیں اور دنیا کی زندگی اور اس کے مال و دولت پر نظر نہ رکھیں، اور سمجھ لے کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور حکم برداری میں بہت بڑا نفع ہے، چاہے غالب ہوں یا مغلوب، مال ملے یا نہ ملے۔ سورہ نساء کی آیت نمبر 71 تا 74، ان آیات کا خلاصہ اور ترجمہ آپ نے سماعت فرمایا۔ گزشتہ کل آخری آیت یہ تھی کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اللہ تعالیٰ اس کا حشر انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کے ساتھ فرمائیں گے، اور ان کی رفاقت کیا خوب ہے، کیا بہتر ہے، اور یہ فضل اللہ تعالیٰ ہی کا ہے، تمہارے اعمال کا بدلہ نہیں، اور اللہ تعالیٰ ہر ایک کے عمل کو خوب جاننے والا ہے۔ تو اس کے بعد یہاں پر خاص طور پر فرمایا کہ یہ رفاقت صرف زبانی جمع خرچ سے نہیں ملنے والی، اسلامی کا دعویٰ کرنے سے نہیں ملے گی، بلکہ اس کو حاصل کرنے کے لیے اعلاء کلمۃ اللہ کے لیے اللہ کے راستے میں قتال و جہاد کرنا ہوگا۔ اور جہاد کا مطلب جیسے بعض وہ عناصر جو اسلام کے مخالفت کرتے ہیں یا ان کے دل میں اسلام کے متعلق شکوں کو شبہات، یوں کہتے ہیں کہ یہ مار دھاڑ کا مذہب ہے، حالانکہ ایسا ہرگز نہیں ہے، بلکہ خود صحابہ نے حضور سے پوچھا تھا یہ جہاد فی سبیل اللہ، اے اللہ کے رسول کون سا جہاد اللہ کے راستے میں ہے، اور پوچھنے کا مقصد یہ تھا جیسے حدیث سے وضاحت ہوتی ہے کہ بعض لوگ مال و دولت کے لالچ میں لڑتے تھے کہ جہاد میں اگر جائے تو مال غنیمت میں حصہ ملے گا، کوئی اس لیے لڑتا تھا کہ فلاں قبیلے سے ہماری دشمنی ہے، چلو بدلہ لینے کا اچھا موقع مل گیا، یا کوئی شجاعت اور بہادری کے جوہر دکھلانے کے لیے۔ تو آپ نے فرمایا من قاتل لتکون کلمۃ اللہ العلیٰ فهو فی سبیل اللہ، جو اس لیے لڑے تاکہ اللہ کے دین کی سر بلندی ہو، اللہ کا نام اونچا ہو جاوے، وہ اللہ کے راستے میں ہے، باقی کوئی دوسرا جہاد اللہ کے راستے میں نہیں۔ تو وہ انبیاء و صدیقین، شہداء و صالحین کی رفاقت حاصل کرنے کے لیے ارشاد فرمایا اللہ کے راستے میں قتال کرو اور اپنے بچاؤ کا سامان لو، چاہے ہتھیار کے ذریعے سے ہو یا تدبیر اور حیلہ سازی کے ذریعے سے، اور پھر جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہو رسول کے زبانی تو پھر تم چھوٹی چھوٹی فوجیں بنا کر نکلو یا سب اکٹھے نکلو۔ چنانچہ جہاد بعض مرتبہ فرض عین ہوتا اور بعض مرتبہ فرض کفایہ۔ فرض عین کا مطلب یہ کہ جب نفیر عام کا حکم ہو امیر المومنین کی طرف سے تو اس وقت فرض عین، اور فرض کفایہ کا مطلب یہ ہے کہ چند احباب اللہ کے راستے میں نکل پڑیں قتال کے لیے اور مواقع تعلیم و تعلم اور دیگر مشاغل کے اندر ہوں۔ تو فرمایا تم چھوٹی چھوٹی جماعتیں بلا کر نکلو یا سب ایک ساتھ، اور بعض تم میں سے ایسے ہیں جو اللہ کے راستے میں نکلنے سے سستی کرتے ہیں۔ اب یہ ساری آیتیں قتال اور جہاد کے بارے میں ہیں، بعض لوگوں نے اس کو تعلیم و تعلم کے سیکھنے سکھانے پر نکلنے پر منطبق کر دیا، اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ارشاد فرمایا کہ بعض ایسے جو سستی دکھلاتے، اس سے مراد منافقین ہیں، اور ان کا حال یہ ہے کہ جب تم پر کوئی مصیبت آتی تو کہتے ہیں اچھا ہوا میں تو ان کے ساتھ نہیں تھا ورنہ میری بھی یہی حالت ہوتی، اور اگر اللہ کی طرف سے انعام ملتا جیسے فتح ملتی یا مال غنیمت ملتا تو کہتے ہیں کاش میں ان کے ساتھ شریک ہو جاتا تو مجھے بھی یہ سارے فائدے ملتے۔ ارشاد فرمایا کہ اللہ کے راستے میں تو وہی لوگ قتال کرتے ہیں جنہوں نے دنیوی زندگی کو آخرت کے بدلے میں بیچ دیا۔ بیچنے کا کیا مطلب ہے؟ یعنی دنیا کو لات ماری اور آخرت کے فکر کی۔ چنانچہ یہاں ایسے رہیں کہ ویسے رہیں، وہاں دیکھنا ہے کہ کیسے رہیں، کیونکہ دنیا کی زندگی تو عارضی ہے، اور کتنی عارضی ہے، روزانہ ہم اس کا مشاہدہ کر رہے ہیں کہ انسان خوب محنت و مشقت کر کے کچھ اسباب دنیا جمع کرتا ہے اور پھر اچانک موت کا فرشتہ آ گیا اور سارے خواہشات اس کے دھری کے دھری رہ گئی۔ تو ارشاد فرمایا اللہ کے راستے میں تو وہی لوگ لڑتے ہیں جنہوں نے دنیوی زندگی کو آخرت کے بدلے میں بیچ دیا، یعنی دنیا کی ان کے پاس کوئی تمنا نہیں۔ جیسے احادیث میں اس کی مثالیں ملتے ہیں، حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نئی نئی شادی ہوئی، غسلے کے لیے ابھی بیٹھے ہی تھے کہ اللہ کے نبی کا منادی نے آ کر اعلان کیا کہ اللہ کے راستے میں قتال کے لیے نکل پڑو، نکلے اور شہید ہو گئے۔
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کے جنازے کو فرشتے غسل دے رہے ہیں اور ان کے سر سے غسل کا پانی ٹپک رہا ہے. پوچھا گیا تو فرمایا کہ نئی نئی شادی ہوئی تھی اور غسل کے لیے بیٹھے تھے کہ ابھی آپ کا اعلان کانوں میں پڑا اور اسی حالت میں اللہ کے راستے میں نکل گئے. چنانچہ حضرت حنزلہ کو غسیل ملائکہ کہا جاتا ہے. بعض صحابہ جہاد کی حالت میں سب بھوک کی وجہ سے کچھ کھجوریں کھا رہے تھے, جیسے ہی دیکھا کہ دشمن کو حملہ ہو گیا ہے کھجوریں پھینک دیا اور کہا کہ یار یہ تو بڑی لمبی زندگی ہے, اس میں کہاں ٹائم پاس کریں, حالانکہ کھجور کھانے میں کتنی دیر لگتی, لیکن اس کے بعد آگے بڑھے اور اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے. بعض نے فرمایا ہمیں تو احد کی طرف سے جنت کی خوشبو آ رہی ہے. تو یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں اللہ نے یہ باتیں بیان فرمائی, جنہوں نے دنیاوی زندگی کو بیچ کر آخرت کو خرید لیا. اور یاد رکھو جو اللہ کے راستے میں قتال کرے چاہے پھر غالب ہو یا مغلوب, دو ہی شکلیں ہو سکتی ہیں, یعنی جیتے یا ہارے, بہر صورت ہم اس کو بہت بڑا اجر عطا فرمائیں گے. جیتنے کے بعد مال غنیمت بھی ملے گا اور جہاد کے فضیلت و ثواب سے واپس آئے گا, اور اگر شہید ہو گیا تو جنت اور اللہ کی رضا مندی. لہٰذا اب تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ فتح مکہ کے بعد اب ہجرت نہیں رہی, لیکن جہاد اور اس کی نیت باقی ہے. چنانچہ آج اللہ کے راستے میں فلسطین کے مجاہدین کمر بستہ ہیں. باقی دنیا میں سے کوئی اور دوسری مثال تو ہمارے علم میں نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ان کے عزمہ کو بلند فرماوے, اللہ ان کی مدد و نصرت فرمائے, اللہ ان کی قربانیوں کو ضائع نہ فرمائے, اور امت مسلمہ کو اس سلسلے میں شعور عطا فرماوے, اور اللہ تعالیٰ اعلی کلمۃ اللہ اور دین کے غلبے کے اسباب مہیا فرمائے. سبحان اللہ وبحمدی, سبحانک اللہ وبحمدی, ونشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.